بسم اللہ الرحمن الرحیم کسی جگہ ایک آدمی اپنی فیملی کے ساتھ رہتا تھا ایک دن جب وہ گھر آیا تو اس کی بیوی بی بولی یہ غسل خانے کے سامنے باتھ روم کے سامنے جو درخت ہے اس درخت کو کٹوا دو اس لیے کہ جب میں غسل کرتی ہوں نہاتی ہوں اور کپڑے بدن پہ نہیں رہتے تو جو پرندے اس پر آ کر بیٹھتے ہیں ان کی نظر میرے بدن پر پڑتی ہے اور مجھے بڑی غیرت آتی ہے شوہر بڑا متاثر ہوا کہنے لگا کہ میری بیوی بڑی نیک ہے بہت غیرت مند ہے اس نے اس کی اس غیرت کا بڑا خیال کیا اور درخت کو کٹوا دیا ایک دن وہ خلاف معمول اپنے کام سے آیا اور گھر جیسے دیکھا اس نے آ کر اپنے تو اس کی بیوی کسی دوسرے غیر مرد کے ساتھ میں مصروف تھی اسے بڑی تکلیف پہنچی اور سمجھ گیا کہ اصل مسئلہ یہ تھا کہ وہ جو پیڑ تھا وہ رکاوٹ بنا ہوا تھا اب وہ پیڑ ہٹ گیا تھا رکاوٹ ختم ہو گئی اس نے اہد کیا اور اپنا کچھ ساز سامان لے کر اس گھر کو چھوڑ کر دوسرے کسی علاقے میں زندگی بھر کے لیے چلا گیا وہاں جا کر محنت کی کام کاروبار شروع کیا اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے کاروبار کو بڑھایا اور وہ اس قدر سرمایہ دار لوگوں میں شامل ہو گیا کہ شہر کے مشہور مالدار لوگوں میں اور بحیثیت لوگوں میں اس کا شمار ہونے لگا یہاں تک کہ وقت کی جو پرشاسن تھا اس کے ساتھ بھی اس کا تال میل ہو گیا ایک دن کسی کوتوال کے گھر پر چوری ہو گئی پولیس نے بہت زیادہ کوشش کی چور کا پتہ لگانے کی لیکن کسی بھی طریقے سے چور کا پتہ نہیں لگا اسی شخص نے جو اپنے گھر سے چلا گیا تھا اس نے دیکھا کہ ایک بوڑھا شیخ کوتوال کے گھر آتا جاتا ہے لیکن وہ اپنے پورے پاؤں پر نہیں چلتا یعنی پنجے اٹھا کر چلتا ہے ایڑی کو اٹھا کر چلتا ہے اور پنجوں سے چلتا ہے پورے پیر زمین پہ نہیں رکھتا اس نے لوگوں سے معلوم کیا کہ جو شیخ ہیں یہ پورے پیر سے کیوں نہیں چلتے کوئی دقت یا پریشانی ہے انہوں نے کہا کہ نہیں شیخ بہت نیک ہے اور بہت زیادہ صالح آدمی ہیں یہ ان کا کہنا یہ ہے کہ میں زمین پر پورا پیر اس لیے نہیں رکھتا کہ پورا پیر رکھوں گا تو کہیں اللہ کی جو مخلوق ہے چھوٹے چھوٹے کیڑے مکوڑے چونٹی وغیرہ ہوتی ہیں میرے پیر کے نیچے آنے سے مر نہ جائیں اس لیے مجھے ڈر رہتا ہے تو میں اپنے پنجوں پر ہی چلتا ہوں ایڑیا میں زمین پر نہیں رکھتا اس کے دماغ میں پتہ نہیں کیا بات پیدا ہوئی جس آدمی نے یہ سوال کیا تھا کہ شیخ یہ پورا پیر کیوں نہیں رکھتے اس نے جب اس بات کو سنا تو وہ کوتوال کے پاس گیا کوتوال سے یاری دوستی ہو گئی تھی کہ کوتوال صاحب چور کا پتہ لگا کیونکہ نہیں کہ بھائی آپ کے گھر پر جو شیخ آتے ہیں آپ ان کی تحقیق کیجئے ان کا پتہ نکالیے میرا گمان یہ ہے کہ اگر آپ کو برا نہ لگے وہ آپ کے گھر پر آتے جاتے ہیں احترام آپ کو کبھی برا لگنے لگے ان کے ان کی شان میں گستاخی ہو تو میرا ماننا یہ ہے کہ آپ انہی کی تلاشی لیجئے ان کے بارے میں جانچ کیجئے اس سے مجھے جہاں تک لگتا ہے کہ آپ کا مال اسی شیخ کے پاس ملے گا کوتوال کو بڑا کوتوال کو بہت زیادہ تعجب ہوا کہنے لگا آپ کیسی بات کر رہے ہیں کہ بھائی یہ بہت قابل اعتماد آدمی ہے تو میں کس طریقے سے ان کی جانچ پڑتال کر سکتا ہوں انہوں نے کہا کہ کیجیے اچھا کوتوال کو کچھ سمجھ آیا اس نے کہا ٹھیک ہے میں جانچ کرتا ہوں جب جانچ کی گئی تو جو مال چرا تھا وہ شیخ کے پاس نکلا کوتوال نے کہا کہ بڑی حیرت کی بات ہے کہ ہم ان پر اس قدر بھروسہ اور توقل کرتے تھے اور ظاہری اعتبار سے بہت زیادہ نیک انسان معلوم ہوتے تھے لیکن حقیقت تو کچھ اور نکلی تو کوتوال نے کہا کہ بھائی آپ نے یہ اندازہ کیسے لگایا کہ میرا مال اس آدمی نے چورایا ہے اس نے پھر یہ بات بتائی کہ میرے سہن کے اندر ایک درخت تھا اس درخت نے اس پیڑ نے مجھے یہ بات سمجھائی یعنی جو لوگ حد سے زیادہ اپنے آپ کو نیک دکھانے کا اظہار کرتے ہیں جو لوگ اپنے آپ کو زیادہ شریف دکھانے کا اظہار کرتے ہیں اپنے آپ کو اچھا دکھانے کا اور بڑھیا دکھانے کا اپنی نیکی کا زیادہ اظہار کرتے ہیں اور ضرورت سے زیادہ نیک بننے کی کوشش کرتے ہیں حقیقت یہ ہی ہوتی ہے کہ اندر خانے باطنی طور پر ان کے جو کرتوت ہوتے ہیں وہ کالے ہوتے ہیں اب ہم اپنے معاشرے میں سماج میں سوسائٹی میں بہت سارے لوگوں کو ایسے دیکھیں گے کہ جو ظاہری اعتبار سے اپنے آپ کو بہت اچھا بہت نیک بہت اور اچھا دکھانے کی کوشش کرتے ہیں لیکن جب ان کی تحقیق ہوتی ہے معلوم ہوتا ہے تو پتہ لگتا ہے کہ یہ اندر خانے تو بہت زیادہ بلیک آدمی ہیں جیسا ہم ظاہر دیکھ رہے ہیں ویسا کچھ اور ہے ظاہر کچھ اور ہے باطن کچھ اور ہے تو ایسے لوگوں سے اپنا آپے کو محفوظ رکھیے